सैफ अली खान ने अपना टैटू चेंज करवा लिया। करीना नजर आई गुस्से में। आखिर ये सब कुछ हो क्या रहा है? क्या वाकई इन दोनों की डिवोर्स हो रही है? क्या ये जो रूमर्स हैं ये सही हैं, या सिर्फ लोग अपने व्यूज बढ़ाने के लिए ये क्लिक बेट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं और झूठी बातें कर रहे हैं? इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में मैं बात करूंगी। मेरा नाम है सोनिया राव और आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स्ट्रा। लेट्स गेट स्टार्टेड। लेट्स टॉक अबाउट सैफ अली खान एंड करीना कपूर। इनको कौन नहीं जानता। सैफ अली खान जो है वो नवाब हैं। ही वॉज अ बॉर्न प्रिंस, बट फिर चीज़ें चेंज हो गई, बट स्टिल ही इज़ अ नवाब। सैफ अली खान और करीना कपूर की शादी को काफ़ी टाइम हो गया है। दीज टू गॉट मैरिड इन 2012 अक्टूबर। शादी बहुत अच्छी चल रही थी एंड आई थिंक कि जितना भी अरसा इन दोनों की शादी चली है और अभी तक भी चल रही है और मुझे लगता है कि आगे भी चलेगी, मुझे नहीं समझ आता कि किस तरह से ये शादी ख़त्म हो जाएगी। बिकॉज़ हम आए दिन बहुत सारे कपल्स के बारे में, जो हमारी सेलिब्रिटीज़ हैं, उनके बारे में सुन रहे होते हैं कि जी ब्रेकअप्स हो गए हैं और पता नहीं क्या कुछ हो गया है। लेकिन मैंने इनका पूरा अगर रिलेशनशिप देखा जाए सैफ अली खान का और करीना कपूर का, तो करीना ने भी अपने बिल्कुल जब वो पीक पे थी तब सैफ अली खान से शादी की। सैफ अली खान वॉज नॉट मैरिड, बट प्रीवियसली ही वॉज मैरिड टू अमृता सिंह। अमृता सिंह भी अभी रिसेंटली अपीयर हुई एक शो में और उन्होंने भी काफ़ी खुल के बात की। और देखिए, शादी की जहाँ तक बात है, उन दोनों का रिलेशनशिप नहीं चला। वो उसका यही मसला था कि शर्मिला जो कि सैफ की मदर हैं, शी वॉज नॉट हैप्पी अबाउट द रिलेशनशिप। आई थिंक सैफ अली खान वॉज ऑल्सो वेरी वेरी इमेच्योर बिकॉज ही वॉज ओनली 20 years old when he got married to अमृता। तो 20 साल का एक लड़का जो होता है वो बहुत जज्बाती होता है और जज्बात में जो लिए गए फैसले होते हैं वो हमेशा गलत ही निकलते हैं। अमृता का ये कहना है कि उनके साथ बिहेवियर ठीक नहीं था। डेफिनेटली बहुत सारी और भी वजूहात होती हैं, बट जो भी है, दे हैव टू ब्यूटिफुल किड्स टुगेदर। सो गुड लक टू अमृता ऑल्सो। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि अमृता सिंह ने शादी क्यों नहीं की। अमृता सिंह वॉज इन अ रिलेशनशिप फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, वो भी एक क्रिकेटर के साथ जिनका नाम था रावी शास्त्री, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। सो रावी शास्त्री के साथ उनका काफ़ी लंबा रिलेशनशिप चला और वो दोनों इंगेज्ड भी थे, बट फॉर सम रीजंस दे डिड नॉट गेट मैरिड। सैफ और अमृता के बीच में ऑलमोस्ट 12 साल का फ़र्क था। मुझे ये बात नहीं समझ आती कि 12 साल के फ़र्क था तो इसको इतना बड़ा इशू क्यों बनाया जाता है। जब एक मर्द छोटी उम्र की औरत से शादी करता है तो बड़ी वाह होती है, लेकिन अगर मर्द बड़ी उम्र की औरत से शादी कर ले तो उस औरत को बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है। आई थिंक इन बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सिर्फ दिल मिलने चाहिए और रूहें मिलने चाहिए। एज इज़ जस्ट अ नंबर। खैर, जब इनकी शादी हुई, लव मैरिज थी, दे वर क्वाइट हैप्पी, बट क्योंकि इस शादी में शर्मिला की जो कि सैफ की मदर हैं, खुशी शामिल नहीं थी, और फिर उसके बाद बहुत सारे और भी रीजंस हैं जिसकी वजह से इनकी शादी नहीं चल सकी। अमृता एंड सैफ अली खान पार्टेड देयर वेज इन 2004 और उसके बाद सैफ एंड करीना स्टार्टेड डेटिंग। दे डेटेड फॉर अ क्वाइट लॉन्ग टाइम और उसके बाद 2012 में दे गॉट मैरिड। माना कि सैफ अली खान एक नवाब हैं, बहुत ख़ानदानी हैं, एंड ही इज़ डेफिनेटली रिचर दैन करीना कपूर, बट करीना कपूर भी करीना कपूर हैं। कपूर ख़ानदान डेफिनेटली एक बहुत बड़ा ख़ानदान है इंडिया का, और अगर फिल्म इंडस्ट्री की बात की जाए तो कपूर फैमिली ने तो फिल्म इंडस्ट्री में राज किया है। सो दे गॉट मैरिड एंड सब देख सकते थे कि दोनों की मोहब्बत जो है वो नज़र आती थी। करीना जब बिल्कुल अपने करियर के पीक में थी तब उन्होंने शादी की। वो चाहती तो नहीं करती, लेकिन उन्होंने अपना घर बसाया, उन्होंने अपनी मोहब्बत निभाई, और हमने देखा कि दोनों के बीच में कभी कोई इस किस्म की बात हमें इतने सालों में सुनने को नहीं मिली। सारी चीज़ें स्मूथली चल रही थी। दे बोथ वर रियली हैप्पी। दो खूबसूरत उनके बच्चे हैं एंड वी सी देम टुगेदर गोइंग ऑन वेकेशंस, और इस तरह की कोई नेगेटिव खबर उनके बारे में कभी भी हमने नहीं सुनी। अब सब लोगों का कहना है कि अंबानी की वेडिंग में भी ये दोनों साथ नज़र नहीं आए, और जो करीना है उनकी एक फुटेज चल रही है जिसमें वो सैफ अली खान के साथ गाड़ी में बैठी हैं और उनकी शक्ल पे बहुत ज़्यादा गुस्सा है। शी सीम्ड रियली अपसेट। मियाँ बीवी के बीच में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं,
وہ بھی انسان ہیں, سیلیبریٹیز کوئی خلائی مخلوق نہیں ہوتے ہیں, وہ بھی ان کی بھی ایسی ہی زندگی ہے جیسی ہماری ہے, بس فرق اتنا ہے کہ وہ لوگوں کی نظروں میں بہت زیادہ آ جاتے ہیں اور ان کی لائف جو ہے وہ تھوڑی گلیمرس زیادہ ہوتی ہے. مجھے تو لگتا ہے ان کی لائف ہم سے کہیں زیادہ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے بیکاز ان کو لوگ جانتے ہیں اور کبھی کوئی بات نہیں بھی ہوتی تو وہ خبروں میں آ جاتے ہیں اور بلا وجہ میں ان کے بارے میں فضول کی سٹوریز بنا دی جاتی ہیں. آپ انٹرنیٹ کھول کے دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جگہ جگہ یہ بات کہی جا رہی ہے کہ دے آر گیٹنگ ڈیورسڈ. اٹ از سچ اے شیم کہ وداؤٹ نوئنگ کسی کی طلاق آپ کروا دیں یا آپ اس کی طلاق کی بات کریں. ٹھیک ہے, ایک کپل ہے, کپل کے بیچ میں پرابلمز ہو سکتی ہیں, سیپریشن بھی ہو سکتی ہے, ناراضگی بھی ہو سکتی ہے, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ طلاق ہی ہو. اور جو جھوٹی باتیں لوگ کر رہے ہیں کہ کسی نے ان کو یہ کہا کہ سیف علی خان ایک عورت کے ساتھ نہیں رہ سکتا, تو ایسی بالکل بات نہیں ہے. سیف علی خان کا کبھی کوئی ایسا اسکینڈل نہیں آیا. سیف علی خان واز اونلی 20 years old when he got married to امرتا. اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ کمٹمنٹ والے آدمی ہیں, اور جب سے سیف علی خان کرینہ کپور کے ساتھ ہیں ان کا کسی قسم کا کوئی اسکینڈل نہیں آیا. ہم نے نہیں کبھی دیکھا کہ سیف علی خان کسی قسم کی اس قسم کی باتوں میں انوالومنٹ ان کی رہی ہو کہ وہ کسی کو ایکسٹرا میرٹل افیئر ان کا چل رہا ہو یا کسی کے ساتھ ان کی خبر آئی ہو. آئی تھنک ہی از اے ویری ڈیسنٹ مین اینڈ ہی لوز ہز فیملی. اور کرینہ کا بھی بالکل ایسا ہی ہے کہ انہوں نے اپنے کریئر کو ساتھ لے کے چلا, لیکن میں نے ہمیشہ دیکھا کہ ان کی پہلی جو پرائرٹی ہے وہ ان کی فیملی ہی رہی, اور انہوں نے 2 بچے کیے بیک ٹو بیک, اور ان بچوں کے ساتھ وہ نظر آتی ہیں. ماشاء اللہ, دا کڈز آر بیوٹیفل, دا فیملی از امیزنگ, اور آئی ہوپ کہ ایسا کچھ بھی نہ ہو کہ ان دونوں کی ڈیورس ہو. اور ابھی یہ صرف باتیں ہیں, لوگوں کو ایک خبر چاہیے ہوتی ہے جس پہ وہ بس مزید خبریں بنا دیتے ہیں, بات کچھ نہیں ہوتی. اور اگر خدا نہ خواستہ ان دونوں کی ڈیورس ہوتی بھی ہے, جو کہ ہم نہیں چاہتے کہ اتنا خوبصورت کپل جو ہے ان کی بیچ میں ایسی کوئی بات ہو, تو کوئی بات نہیں. دس از لائف, پیپل موو آن. بچے ہوں بچے نہ ہوں, لوگوں کے بیچ میں ڈفرینسز آ جاتے ہیں ٹائم کے ساتھ اور سیپریشن ہو جاتی ہے. بٹ ہماری تو یہی دعا ہے کہ یہ دونوں اسی طرح ہنستے کھیلتے رہیں اور جو بھی ان کے بیچ میں مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ ختم ہو جائے, کیونکہ رشتے بنانا تو آسان ہوتا ہے, ان کو نبھانا بہت مشکل ہوتا ہے. اور اس سے بھی زیادہ مشکل یہ ہوتا ہے کہ جب وہ رشتے ٹوٹ جائیں تو اپنے آپ کو سنبھالنا. تو سیف علی خان اور کرینہ کپور کا کپل از سچ اے بیوٹیفل کپل, اور کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ ان دونوں کا رشتہ ختم ہو. میاں بیوی کے بیچ میں پرابلمز آتی ہیں, ڈفرینسز بھی آتے ہیں, بہت مسئلے مسائل ہوتے ہیں, بعض اوقات سیپریشن بھی ہو جاتی ہے, بٹ دیٹ ڈزنٹ مین کہ آپ کا تعلق ہی ختم ہو جائے. تو آئی جسٹ ہوپ کہ جو بھی چل رہا ہے ان دونوں کے بیچ میں وہ سارٹ آؤٹ ہو جائے اور یہ دونوں دوبارہ سے ساتھ ہو جائیں. خبر یہ اس وجہ سے اتنی زیادہ جو ہے اس نے آگ پکڑی بیکاز سیف علی خان نے کرینہ کپور کا نام اپنے ہاتھ پہ لکھوایا ہوا تھا, اور وہ جو ٹیٹو تھا اس کو انہوں نے چینج کروا لیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جب آپ کسی کا ٹیٹو کرواتے ہیں نام کا, وہ بھی اپنی بیوی کا, اور اس کے بعد آپ اس کو بدل دیں تو لوگ کیوریس ہو جاتے ہیں اور ان کو ہوتا ہے کہ یار کیوں بدل لیا, بیکاز بہت سارے ریلیشن شپس میں ایسا ہوا ہے کہ آپ نے اپنی گرل فرینڈ کا یا اپنے اسپاؤس کا نام لکھوایا ہوا ہے, اور جیسے بریک اپ ہونے والا ہوتا ہے یا بریک اپ ہو جاتا ہے اس کو وہ ریموو کروا دیتے ہیں یا چینج کروا دیتے ہیں, اور لوگوں کو ہنٹ مل جاتی ہے کہ اوکے دے آر ناٹ ٹوگیدر اینی مور. بٹ آئی ایم ہوپنگ, اور مجھے لگتا ہے کہ ان دونوں کے بیچ میں کچھ بھی نہیں ہے. اور آپ جب بھی یوٹیوب کھولیں گے سوشل میڈیا تو ایوری بڈی از سیئنگ, کرینہ کپور کے پرانے کلپس نکال کے کہہ رہے ہیں کہ کرینہ نے یہ کہا, امریتا نے یہ کہا. او مائی گاڈ, دس از ٹو مچ. ٹھیک ہے آپ خبر لیں, لیکن اپنے صرف ویوز کے لیے اور چند پیسوں کے لیے کیوں آپ لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں, اور کیوں آپ کسی کے بارے میں غلط خبر دے رہے ہیں. سیلیبریٹیز ہیں, لیکن یہ نہ بھولیں کہ سیلیبریٹیز بھی انسان ہیں, ان کی بھی لائف ہے, وہ بھی افیکٹ ہوتے ہیں ان ساری باتوں سے. مستقل ایک فوٹیج چلائی جا رہی ہے جس میں کرینہ جو ہے بہت زیادہ اپسیٹ ہیں, جیسے میں نے پہلے بھی کہا, اور کرینہ اس فوٹیج میں بہت زیادہ پریشان نظر آ رہی ہیں. ہو سکتا ہے ان کے بیچ میں کوئی بات ہو گئی ہو. کیا آپ لوگوں میں سے آپ کا اگر کسی کے ساتھ ریلیشن شپ ہے یا آپ کی بیوی ہے یا میاں ہے یا گرل فرینڈ ہے, ڈونٹ یو گائز فائٹ؟ کیا آپ لوگوں کے بیچ میں کبھی لڑائی نہیں ہوتی, آرگیومنٹ نہیں ہوتا؟ کیا آپ ایک دوسرے پہ کبھی اپسیٹ نہیں ہوتے ہیں؟ تو
تو پلیز اس طرح کی خبریں جو ہیں وہ نہ پھیلائیں. میں ان لوگوں کو کہوں گی جو یوٹیوب پہ بیٹھ کے اپنے ویوز کے لیے لوگوں کے گھروں کے معاملوں کو اور زیادہ بگاڑ کر پیش کرتے ہیں. So this is what I think about their relationship. I think it's a beautiful couple اور I hope کہ جو بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہے وہ جلدی دور ہو جائے, because ہم نہیں چاہتے کہ کرینہ اور سیف علی خان ایک دوسرے سے الگ ہوں, because they look beautiful together. So let's hope کہ ان دونوں کا ریلیشن شپ چلے, اور کوشش کریں کہ جب تک کوئی خبر کے بارے میں تصدیق نہ ہو جائے اس کے بارے میں بات نہ کریں. Thank you very much.